वालेकुम मदनीस, कैसे हैं आप सब। मैं बिलाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नूर टीवी अटक। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और अल्लाह ताला वतन अज़ीज़ को अपनी ख़ास रहमतों वाली अमान अता फ़रमाए। अशूरा का दिन था, आज 10 मुहर्रम का दिन था। आपको मालूम है कि 10 मुहर्रम के रोज़े की बेइंतहा फ़जीलत है और रिवायात में आता है कि 10 मुहर्रम का रोज़ा, आशूरे के दिन का रोज़ा 1 साल के गुनाहों का कफ़ारा है। तो दुनिया में हम जो भी नेकी करते हैं मदनीस, नीयत बस ये होती है कि अल्लाह के पास अगर ये नेकी मकबूल हो गई तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह करीम ज़रूर हमारे लिए आफ़ियत फ़रमा देंगे। तो कोई भी नेकी जो भी की जाती है इसी नीयत से की जाती है। अल्लाह करीम कबूलियत का शर्फ़ अता फ़रमाए। वतन अज़ीज़ में बेशुमार लोग ऐसे हैं जिन्होंने आज आशूरा का रोज़ा रखा होगा। एक सवाल मेरे पास बार बार आता है और वो ये है कि क्या नफली रोज़ा एक रखा जा सकता है। अवामुन नास में एक ये गलत फ़हमी है कि नफली रोज़ा जोड़ा रखा जाता है। मुझे नहीं मालूम कि ये बात अवामुन नास में कहाँ से आई, लेकिन अक्सर पूछी जाती है। तो दलील इसकी ये है कि एक भी रखा जा सकता है। इसकी दलील ये है कि ये जो अयाम बैस के रोज़े होते हैं ये 3 होते हैं, यानी 13, 14 और 15 चाँद की तारीख़ों के। तो अगर जोड़े वाला हिसाब बने तो इसमें 2 रोज़ों का तो जोड़ा हो जाएगा और तीसरा फिर भी सिंगल ही रहेगा। तो ऐसी कोई बात नहीं है, नफली रोज़े एक भी रखा जा सकता है। और 10 मुहर्रम के रोज़ों का मसला ये है, ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए तो आपको मालूम हुआ कि यहूदी 10 मुहर्रम का रोज़ा रखते हैं। उन्हें बुलाया गया, पूछा गया तो मालूम हुआ कि ये दिन उनके लिए यौम निजात था कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को फ़िरौन से 10 मुहर्रम को ही निजात अता फ़रमाई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, हम मूसा के करीब तुमसे ज़्यादा हैं तो हम भी 10 मुहर्रम का रोज़ा रखेंगे। सहाबा को जब इसका हुक्म दिया गया तो सहाबा ने कहा, में से किसी ने कहा कि या रसूल अल्लाह, ये ताज़ीम तो यहूद करते हैं, अगर हमने भी की तो ये तो उनकी मुशाबहत हो जाएगी। तो मेरे आका करीम ने फरमाया कि अगर अगले साल तक मैं ज़िंदा रहा तो मैं 10 मुहर्रम के साथ 9 मुहर्रम के रोज़े को मिलाऊंगा, एक रोज़ा और मिलाऊंगा। वजह उसकी ये थी कि फिर यहूद और नसारा से मुशाबहत ख़त्म हो जाए। पूरे साल में सिर्फ़ ये 10 मुहर्रम का रोज़ा ऐसा था जिसको एक के बजाय 2 रखने का हुक्म था, या 9 को मिला लिया जाए या 11 को मिला लिया जाए और 2 रोज़े रखे जाएँ ताकि यहूद की मुशाबहत ना रहे। अभी उलमाए कराम ने ये फ़तवा दिया है कि यहूद चूँकि अब 10 मुहर्रम का रोज़ा नहीं रखते, इसलिए अहले सुन्नत अगर अब सिर्फ़ 10 मुहर्रम का रोज़ा भी रख लें तो इसमें यहूद से मुशाबहत नहीं रहेगी। तो 10 मुहर्रम का रोज़ा तन्हा भी रखा जा सकता है। हाँ, ये बात आपको ज़रूर मालूम होनी चाहिए कि कोई भी नफली इबादत, चाहे वो नफली रोज़ा ही क्यों ना हो, जब आप उसको शुरू कर लेते हैं तो वो वाजिब हो जाते हैं, चाहे 2 नफिल नमाज के हों या नफली रोज़ा हो। शुरू करने से पहले नफिल होते हैं, जब आप शुरू कर लेते हैं फिर वो वाजिब हो जाता है। और अगर वाजिब टूट जाए तो उसकी क़ज़ा लौटाई जाती है। जैसे आपने नफली रोज़ा रखा और वो किसी भी वजह से टूट गया, आप क़ज़ा के रोज़े रख रही थी, वो रोज़ा टूट जाता है तो वो भी आपको उसकी क़ज़ा लौटानी पड़ती है। और अगर आप नफली रोज़ा कोई भी रख रही हैं, जैसे 10 मुहर्रम के दिन का रखा और डेट्स आ गई, रोज़ा टूट गया, इस सूरत में भी आपको इस रोज़े की क़ज़ा करनी पड़ेगी। और आप इस रोज़े को क़ज़ा की नीयत से ज़िंदगी भर होता है टाइम, जिस वक्त भी मर्ज़ी रखें, लेकिन आपको ये रोज़ा रखना पड़ेगा। एक तो ये बात थी। और दूसरी बात ये थी कि ये जो बहस चलती है 10 मुहर्रम को और इस तरह के हर किसी बड़े दिन पर के फ़ातिहा ख़्वानी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, न्याज़ दिलानी चाहिए या नहीं दिलानी चाहिए, तो हमारे यहाँ असल में मसला ये है कि हर बात में शिद्दत पसंदी पाई जाती है। अगर कोई न्याज़ दिलाने को अच्छा समझता है तो फ़बेहा दिलाए और अपनी तरफ से खैर की नियत करे, और अगर कोई नहीं अच्छा समझता तो ना दिलाए। इसमें बहस मुबाहिसा करने या झगड़ा करने या एक दूसरे से तल्ख़ बातें करने, दिल ख़राब करने, रिश्ते बर्बाद करने की तो कोई ज़रूरत है ही नहीं। ये तो अल्लाह ताला कुरान में जगह जगह फरमाता है कि हम उस दिन तुम्हारे दरमियान फ़ैसला करेंगे उन बातों का जिन में तुम इख्तिलाफ़ किया करते थे। तो अल्लाह ने तो आपको फ़ारिग़ किया हुआ है कि आप ख़ुद से फ़ैसला ना करें, अपने ताल्लुकात और अपने रिश्ते बर्बाद ना करें या अल्लाह पे छोड़ दें। मैं उन लोगों की बात करती हूँ जो 10 मुहर्रम के
دن فاتحہ خوانی کرواتے ہیں اور لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں۔ لوگوں کو کھانا کھلانے کا آغاز جو تھا اس کے پیچھے جو تحریک کار فرما تھی وہ یہ تھی کہ لوگوں کو جو لوگ پیٹ بھر کے کھانا کھاتے ہیں، اچھے سے اچھا کھاتے ہیں اور کھا بھی لیتے ہیں، اگلے دن کے لیے رکھ بھی لیتے ہیں، انہیں میری بات کی سمجھ نہیں آئے گی۔ یہ بات ہے ان لوگوں کی جن کے گھروں میں عید کے دن بھی گوشت مشکل سے پکتا ہے اور گوشت کھانا جن کی زندگی کی حسرت ہوتی ہے۔ ایسے لوگوں کے لیے بہترین کھانا تیار کروایا جاتا، ہمارے اسلاف کا جو طریقہ تھا، بہترین کھانا تیار کروایا جاتا، بہترین دسترخوان لگایا جاتا، بہترین برتن چنے جاتے، لوگوں کے ہاتھ دھلوائے جاتے، اس سے قطع نظر کہ وہ کون ہیں، بس وہ اللہ کے مہمان ہوتے اور نہایت تکریم اور اعزاز کے ساتھ ان کو بہترین کھانا عزت کے ساتھ سرو کیا جاتا، اور اس بہترین کھانے کو جو عزت کے ساتھ کھلایا جاتا، اس کے کھانے سے جو خوشی کھانے والے کے دل کو داخل ہوتی، اس خوشی کو ایصال ثواب کیا جاتا تھا۔ روٹی اور بوٹی میت کے کسی کام کی نہیں ہوتی، اس سے تو بس اس نیکی کا نور پہنچتا ہے جو کوئی کماتا ہے اور پھر ہبا کر دیتا ہے۔ تو امتداد زمانہ کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے وقت سے برکت رخصت ہوئی ہے، بات تو کڑوی ہے، وہ پروین شاکر جو کہہ گئیں کہ بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی، تو بات یہ ہے کہ وقت گزرتا گیا اور ہماری نیتوں سے خلوص ختم ہوتا گیا۔ اب معاذ اللہ استغفر اللہ، میری بات آپ کو شاید بری ہی لگے لیکن سچ ہے اور سچ میٹھا نہیں ہوتا۔ استغفر اللہ، بہت سے جگہ، میں نہیں کہتی کہ سب ہی ایسے ہوں گے لیکن لوگوں کی اکثریت اب ایسی ہے جو ختموں پر بھی مقابلے میں رہتی ہے۔ اگر گھروں میں دیورانیاں جٹھانیاں اکٹھی ہوتی ہیں اور آپس میں سلوک بھی اللہ ماشاء اللہ کم ہی ہوتا ہے، تو یہ مقابلہ بازی ہوتی ہے کہ اس نے یہ بنایا تو ہم یہ بنا کے دیں گے۔ اب خدا جانتا ہے کہ جو اس نے بنایا کس نیت سے بنایا تھا، مگر جس نے یہ کہا کہ اس نے ایسا بنایا تھا ہم اس سے اچھا بنائیں گے، اب اگر وہ آسمان سے چاند ستارے بھی توڑ کر لے آئے گی تو اس کو ثواب نہیں ہوگا، کیونکہ اس نے اللہ کے لیے نہیں کیا، مقابلے کے لیے کیا۔ اور یہ ایک نہایت افسوسناک بات ہے کہ کوئی تھکے بھی پیسے بھی خرچ کرے اور ثواب کے بجائے عذاب اٹھائے۔ یہ غلطی کیوں ہوتی ہے؟ اس لیے کہ ہم اپنے بچوں کو بچپن سے نیت کی اہمیت نہیں بتاتے، انہیں نہیں سمجھایا جاتا کہ جب تک نیکی کے کام پر نیک نیتی نہیں کریں گے اس وقت تک نیکی مقبول نہیں ہوگی۔ یہ میری ذاتی رائے ہے کہ جیسے بچے کو کلمہ درود سکھایا جاتا ہے، ایسے بچے کو نیت بھی سکھائی جائے اور اسے بتایا جائے کہ اللہ کے پاس وہی مقبول ہے جو صرف اللہ کے لیے ہے، کیونکہ روایات میں آتا ہے کہ روز محشر اللہ تعالیٰ ایک شہید کو کھڑا کریں گے اور اس سے پوچھیں گے کہ اپنی بات کہہ، وہ کہے گا کہ میں نے تیرے لیے جان دی۔ اسے کہا جائے گا تو جھوٹ بولتا ہے، تو اس لیے شہید ہوا کہ تجھے شہید لوگ کہیں، 100 لوگوں نے کہہ لیا تو میرے پاس تیرے لیے کچھ نہیں ہے۔ تو جان بھی اگر اس لیے دے دی جائے کہ لوگ خوش ہوں گے، لوگ نام لیں گے، تو جان کی بھی قیمت نہیں ہے۔ یہ ایک سمجھنے کی بات ہے۔ آپ ایک مٹھی جو ہی خیرات کریں، نیت بس یہ رکھیں کہ کسی طرح میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے، تو ایک مٹھی جو سونے کے پہاڑوں سے زیادہ قیمتی ہوتا ہے، اور اللہ قبول نہ کرے تو وہ خود سمندروں کا مالک ہے اور خزانوں سے اس کے پہاڑ بھرے ہوئے ہیں، اسے کسی سے کیا لینا اور کسی کو کیا دینا۔ تو اللہ کریم ہمیں یہ بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جب تک ہم نیت کرنا نہیں سیکھیں گے اور نیک نیتی سے عمل کرنا نہیں سیکھیں گے، ہم اپنی مراد کو نہیں پہنچیں گے۔ تو یہ جو بات ہے کہ لوگ نیت سیکھے بغیر نیکی کر لیتے ہیں، بلکہ خدا نخواستہ کبھی کبھی مقابلوں کے لیے نیکی کر لیتے ہیں، یہ باتیں نیکیوں کو برباد کر دیتی ہیں۔ اللہ کریم و رحمان و مہربان ہم سب کو اپنی نیتوں کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر خیر کرنے سے پہلے اپنے آپ سے پوچھنے کی عادت ڈالیں کہ ہم یہ خیر کیوں کر رہے ہیں۔ اگر تو اس خیر پر آپ دیکھیں ہمارا نفس فوراً جواب دیتا ہے۔ آپ کسی مریض کو دیکھنے جائیں اور فروٹ لے جائیں تو ذہن میں پہلا خیال یہ آتا ہے کہ وہ جو لائی تھی۔ یہ خیال قدرتی نیچرل ہے، فطرتاً آتا ہے۔ اس کا رد کریں اور کہیں کہ نہیں،
میں اس لیے نہیں لے کے جا رہی کہ وہ لائی تھی، اس لیے لے کے جاتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں مریض کی عیادت کرنے جائیں اور مریض کا دل خوش کریں۔ جب آپ اپنے اندر کو جھٹلا کر اپنے دل سے پکی نیت کر لیں گی کہ آپ کا مقصد اس کو دکھانا یا جتانا نہیں بلکہ اس کا دل اللہ کے لیے راضی کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ سے آپ کی نیکی کو قبول کرے گا۔ یہ صرف ایک مثال تھی۔ اللہ سے باتیں کرنے کی عادت ڈالیں اور ہر قدم پر اپنے آپ کو چیک کریں کہ ہم یہ کام کیوں کرتے ہیں۔ انشاءاللہ جلد یا بدیر اللہ تعالیٰ ہمیں اصلاح کی طرف مڑنے کی توفیق عطا فرما دیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی